نواز شریف کو نکال کر ترقی کا پہیہ روک دیا گیا۔ ان سے کوئی نہیں پوچھتا جو ملک کو 20-20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ دے کر بھاگ گئے۔ نواز شریف کا اٹک میں خطاب۔ آصف علی زرداری کہتے ہیں قبضہ گیروں سے پنجاب واپس لیں گے۔ انتخابات میں بھٹو مخالف عناصر کو شکست ہوگی۔ سابق صدر کی وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ اٹک کنونشن میں بھی بدنظمی۔ دن بھر کی گرمی کے مارے نون لیگی شیر کھانے کی دیگوں پر ٹوٹ پڑے۔ کسی نے شاپنگ بیگ بھرے تو کوئی ٹوپی کو برتن بنا بیٹھا۔ پی ٹی آئی کو بڑا جھٹکا لگ گیا۔ تحریک انصاف کی رہنما فوزیہ قصوری نے کپتان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ فوزیہ قصوری کا کہنا ہے کہ پارٹی نے قربانی دینے والے کارکنوں کو نظر انداز کیا۔ اور عارف عالم میں ڈکیتی مزاحمت پر ڈاکوں نے باپ بیٹوں پر فائرنگ کر دی۔ دو بھائی جاں بحق، تین افراد شدید زخمی، دو کی حالت تشویشناک۔ ٹوئنٹی فور نیوز باخبر۔